أوجه سياسته جب ملک کو بیچ کے کھانے والے خود ہضم ہو جائیں گے اور خشک مسیح کو گدی بیٹھے سب بھیڑ میں مل جائیں گے جو دور گئے تھے سننے سے لوٹیں گے پھر وطن کو ایک شام وہ دن پھر آئے گا وہ دن پھر آئے گا جب ایسا ہوگا پاکستان تو دیکھو گے